السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم. محترم حضرات، آج جو ہے وہ سیرت سر سلسلے والی تقریر کا جو ہے وہ چوتھا درس ہے. ہم اس لیے بیان کر دیتے ہیں کہ آئندہ کبھی سنیں تو اسے معلوم ہو کہ ہم سے کتنا مس ہوا ہے. کل ایک بات جو ہے وہ تھوڑی سی غلط فہمی میں ہو سکتا ہے کسی کے دماغ میں آ گئی ہو. جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بات کہی کہ چوکھٹ بدل دو تو بعض لوگوں نے کے دماغ میں یہ بات آ سکتی ہے کہ اگر باپ کہے تو بیٹے کو طلاق دینا لازم ہے. یہ قطعی مسئلہ نہیں، یہ مسئلہ قطعی نہیں ہے. اگر باپ کہتا ہے اس کے بعد بیٹا دیکھے گا کہ باپ کا کہنا صحیح یا غلط ہے، وہ ڈیسیزن خود لے گا. اور اگر باپ کے کہنے کے بعد بیٹا ڈیسیزن نہیں لیا طلاق دینے کا، تو نافرمانی کے لسٹ میں داخل نہیں ہوگا. تو وہ مسئلہ تھوڑا سا تھا، اب بتا رہا ہوں اس کی وضاحت کر دیں. ایسا نہیں ہے تو لوگ سمجھیں کہ باپ، کیونکہ باپ کبھی کبھی کیا ہوتا، بہو سے نہیں بن رہی، انہیں بولتا ہے کہ چھوڑو تمہاری دوسری لا کے تمہارے لیے، اس لیے بولتا وہ. کیونکہ انسان جو ہے کوئی بھی بولے، بیوی جو ہے وہ اس کی ہے. اچھا بہرحال، ہم نے کل آپ کو جہاں سے لا کر کے چھوڑا تھا وہ یہ تھا کہ حضرت عبد المطلب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا جان نے دوبارہ زمزم کی کھدائی کی. زیادہ یہاں تک بات کی تھی، اور اس وقت انہوں نے قسم مانی تھی جب انہوں نے دیکھا کہ ہمارا بیٹا سب سے بڑا ایک ہی ہے، اس لیے لوگوں نے ہم کو ستانے کی فکر کی. تو انہوں نے سوچا کہ اگر ہمارے پاس لاٹھی کی طاقت ہوتی تو آج ہی ہم سے ایسی بات نہیں کرتے. تو انہوں نے اس جوش میں آ کر اللہ تعالیٰ کے سامنے یہ نظر مانی کہ اللہ اگر ہم کو 10 بیٹے ہو گئے تو ہم ایک بیٹا آپ کے راستے میں قربان کر دیں گے. بس اتفاق ایسا ہوا کہ عبد المطلب کو 10 بیٹے ہوئے. جب 10 بیٹے ہو گئے تو ان کو اپنی قسم یاد آئی. قسم یاد آئی تو انہوں نے اپنے بیٹوں کو بلا کر کے میٹنگ کی کہ بیٹا یہ میں نے قسم کھائی تھی، یہ بتاؤ کہ تم لوگ تیار ہو کہ نہیں. انہوں نے کہا آپ نے قسم کھائی ہے، آپ جس بیٹے کو چاہے گا بتا. آپ یہ نہیں سمجھے کہ آج آپ ہی فرما بردار ہیں، بہت اس سے پہلے بھی فرما بردار لوگ رہ چکے ہیں، آپ سے زیادہ رہ چکے ہیں. کافر کی حالت میں بھی فرما برداری اپنی جگہ ہے، کفر اپنی جگہ ہے. تو انہوں نے کہا کہ ایسا ہے کہ اس میں سے ہم پرچی ڈالتے ہیں، جس کو آپ کو رکڑا کہتے ہیں عربی میں، جس کو ہم پرچی ڈالتے ہیں، جس کا نام نکلے گا ہم اس کو قربان کر دیں گے. سب نے کہا ٹھیک ہے. سب کا نام لکھ کر کے وہ اس کا ایک اسپیشلسٹ ہوتا تھا جو پرچی نکالتا تھا، وہ بلایا گیا. اس نے نام نکالا، نام نکلا عبداللہ کا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم کا نکلا. عبداللہ کو جو ہے ان کے جو بہت سے بھائیوں میں جو ابو طالب تھے، حضور کے جو چچا جو ان کے سگے بھائی ہیں، ابو طالب سے بہت بنتی تھی عبداللہ میں. تو ابو طالب نے کہا کہ دیکھو ابا جان، یہ عبداللہ کو جو ذبح کرنے کی بات ہے نا بھائی، یہ چلے گی نہیں، ہم ان کو ذبح ہونے نہیں دیں گے. تو انہوں نے کہا بیٹا میں نے قسم کھائی ہے اور تم سب راضی ہو نا، ان کے علاوہ کسی کو کر دو لیکن عبداللہ کو نہیں کرنے کا. اچھا عبداللہ کا جو ننیال تھا وہ بھی ذرا اسٹرانگ تھا. جب ان کو معلوم ہوا کہ ہمارا نواسا جو ہے وہ قرآن میں آ گیا ہے، تو انہوں نے بھی مخالفت کی. تو عبد المطلب نے کہا کہ بتاؤ کہ کیا کیا جائے. تو انہوں نے کہا کہ وہ عورت جس کے پاس ہم اپنا مسئلہ حل کرتے ہیں، وہ جو کنواں والا مسئلہ بھی لے گئے تھے نا بتایا تھا، کہا اس کے پاس چلتے ہیں، اب دیکھتے ہیں کہ وہ مسئلے کا حل کیا بتا دیا جائے. اس کے پاس پہنچے تو اس نے بتایا کہ پوری بات بتا دی انہوں نے، ہم نے قسم کھائی، نام ان کا نکلا ہے. تو اس نے کہا کہ یہ بتاؤ تمہارے یہاں بلڈ منی کتنا ہے دیا. کہ اگر ایک آدمی کو کہ کوئی آدمی انجانے میں مار دے تو اس کے بدلے میں کیا تم دیتے ہو، کتنا پیکج. تو انہوں نے کہا ہم 10 اونٹ رکھتے. تو انہوں نے کہا ایک طرف عبداللہ کا نام رکھو، ایک طرف 10 اونٹ رکھو.
اگر دسور پر پرچی نکل آوے تو عبداللہ کے بدلے میں دسور دبا کر دو، اور اگر عبداللہ کا نام پھر نکل آیا تو دسور اور بڑھا دو، 20 کر دو، اور پھر تیسری مرتبہ نکل آیا تو 30 کر دو۔ ایسے اس وقت تک دب دب سوچ بڑھاتے رہو جب تک کی پرچی اونٹ کے نام نہ نکل آئے۔ بہرحال وہاں سے آ گئے، اب یہ اس کے بعد پرچی ڈالی، پرچی ڈالی تو پرچی نکلی پھر عبداللہ کے نام۔ اب انہوں نے دس اونٹ اور بڑھا دیے، بڑھاتے بڑھاتے 20 بڑھائے پھر عبداللہ، 30 بڑھائے پھر عبداللہ کے نام پرچی، 90 بڑھائے پھر عبداللہ کے نام پرچی۔ جب 100 اونٹ رکھ دیا تو پرچی نکلی 100 اونٹ کے نام، آپ 100 اونٹ دبا کر دو اور عبداللہ کو کیا کر دو، چھوڑ دو۔ تو عبد المطلب نے کہا ٹھیک ہے، ہم 100 اونٹ اللہ کے راستے میں قربان کر دیں گے۔ بہرحال انہوں نے 100 اونٹ اللہ کے راستے میں قربان کر دیا اور عبداللہ جو ہے وہ بچ گئے۔ عبداللہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم ہیں، بچپن سے بڑے ہی نیک مزاج تھے۔ اللہ کے گل نے فرمایا کہ ہم آدم سے لے کر آج تک جہاں سے بھی ہمارا سلسلہ جڑا ہے، ہمارے خاندان میں کوئی شخص ایسا نہیں ہے جو شخص کیریکٹر کا خراب ہو۔ عبداللہ بہت خوبصورت تھے، تو ان کے چہرے پر ایک عجیب قسم کی چمک تھی۔ تو ایک عورت کو علم تھا تھوڑا سا انجیل وغیرہ کا، تو ایک دن وہ بیت اللہ کے پاس بیٹھی ہوئی تھی، عبداللہ آئے تو میں نے کہا عبداللہ جتنا تمہاری قربانی دی گئی ہے 100 اونٹ، 100 اونٹ ہم سے لے لو، شادی ہم سے کر لو۔ تو انہوں نے کہا دیکھو اگر یہ پیغام بھیجنا ہے نا تو ہمارے ابا جان کو بھیجو، جو اصل طریقہ ہے آپ ہمارے والد صاحب سے بات کیجیے، والد صاحب اگر راضی ہوں گے تو بات آگے بڑھے گی۔ خیر وہ والد صاحب تک بات پہنچی، اس سے پہلے والد صاحب نے ایک دوسری جگہ پیغام بھیجا جو حضرت آمنہ سے تھا۔ حضرت آمنہ سے پیغام جو ہے وہ ہو گیا اور شادی ہو گئی۔ شادی ہونے کے کچھ دن کے بعد وہ عورت پھر ٹکرائی، وہ جس نے آفر کیا تھا کہ ہم 100 اور تم کو گفٹ کریں گے ہم سے شادی کر لو، تو جب وہ حضرت عبداللہ کو دیکھی تو کوئی اس نے لکھ نہیں دیا، اسے یہ نہیں معلوم تھا کہ ان کی شادی ہو گئی ہے۔ تو عبداللہ نے پوچھا کہ یار اس دن تو تم نے ہم کو بڑا وہ کیا تھا اور آج تم کوئی لکھ نہیں دے رہی ہو۔ تو اس نے کہا کہ ایسا ہے کہ تمہارے چہرے پہ جو نور تھا نا وہ ٹرانسفر ہو گیا، جس کی وجہ سے ہم اٹریکٹ ہوئے تھے وہ دور رہ نہیں گیا۔ یہ جتنی باتیں میں بیان کر رہا ہوں اس میں تھوڑا موڑا ضعیف حدیث ہے، لیکن بہت سے لوگوں نے ان روایتوں کو نقل کیا ہے۔ بہرحال اس کے بعد اس نے کہا مجھے آپ سے کوئی دلچسپی نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد محترم جب ان سے آمنہ سے شادی ہو گئی، شادی ہونے کے کچھ ہی دن کے بعد انہوں نے مدینے کا سفر کیا۔ ایک روایت میں آتا ہے، ایک روایت میں یہ آتا ہے کہ عبد المطلب نے کہا جاؤ یار مدینے کی کھجوریں بڑی اچھی ہوتی ہیں، کچھ 2-4 کنٹل وہاں سے کھجور لے آؤ۔ تو عبداللہ کو بھیج دیا۔ دونوں روایتیں ہیں کہ تجارت کی ضرورت سے یہ کام گئے اور واپسی میں مدینے میں ان کی طبیعت خراب ہو گئی، کس کی؟ عبداللہ کی، اور وہیں پر ان کا انتقال ہو گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی 7 ماہ کے تھے حمل سے، ادھر عبداللہ کا انتقال ہوا۔ اب جب حضرت آمنہ کو یہ بات معلوم ہوئی تو آمنہ بہت رنجیدہ ہوئی۔ بہرحال یقینی بات ہے کہ موت کے آگے کسی کو کچھ کرنا نہیں ہے، اس پر لوگوں نے خوب لکھا کہ ایسا اللہ نے کیوں کیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یقینی حالت میں پیدا کرنا، پھر تھوڑے دن میں امی کی بھی وفات ہو جانا، پھر دادا جان جو لوگ آ کر کے دیکھ بھال کر رہے ہیں ان کا بھی انتقال ہو جانا، یہ سارے سسٹم اللہ نے کیوں کہ اس پر چھوٹی سی بات کر کے ہم آگے بڑھتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ پروردگار عالم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر مسائل سے دو چار کر کے یہ بتانا چاہتا تھا کہ آپ کو جو پوری دنیا کی خدمت کرنی ہے، ایسے تمام حالات میں اگر آپ خود پریکٹیکلی جوجھیں گے تو آپ کو صحیح پتہ چلے گا کہ وہ ہوتا کیا ہے۔ لہٰذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں سے مسائل کو کھڑا کیا گیا۔ بہرحال عبداللہ کا انتقال ہو گیا۔ اب ابھی 55 دن بعض روایتوں میں ہے کہ 60 دن پہلے کا واقعہ ہے، عبداللہ موجود نہیں تھے۔ یہ جو سورہ الم ترا کیفا فعل ربک بعبادہ سے یہ واقعہ پیش آیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے 55 دن پہلے، بعض روایتوں میں 50 دن پہلے کی بات ہے،
سے یہ واقعہ پیش آیا. اس واقعے کا مختصر سی بات یہ ہے کہ بیت اللہ کی وجہ سے عرب کا ایک بہت بڑا حصہ جو ہے اکنامکلی اسی پر ڈپینڈ کرتا تھا, اور یہ قریش کا جو خاندان تھا اسی پر ان کا سارا معاملہ تھا. تو یمن کے لوگوں نے سوچا کہ ایسے ہی ایک ڈپلیکیٹ بیت اللہ ادھر بنا دیا جائے یمن میں, خوب اچھا ڈیکوریٹ کر کے اور خوب فیسلٹیز دے کر کے, تاکہ پبلک ادھر ٹرن ہو جائے. جیسا آج خبروں ہوتا نا کہ ایک قبر پہ زیادہ بھیڑ لگتی ہے تو دوسرا قبر والا کیا کرتا, اس سے زیادہ فیسلٹی لوگوں وغیرہ میں کرتا تاکہ پبلک ادھر ٹرن ہو. تو ویسے ہی پبلک کے ٹرن کرنے کا معاملہ انہوں نے کیا. یہ عربوں کو پتا چل گیا تھا آپ جیسا ایسا یمن میں بیت اللہ بنایا جا رہا ہے ڈپلیکیٹ, تو ایک بندے کو بڑا لگ گیا. دو روایتیں ہیں, وہ گیا جا کر گئے وہاں رات میں کھانا کھانا پھر کر کے وہاں خوب اپنا بدتمیزی کر کے بھاگ آیا. تو ایک روایت میں یہ, ایک روایت میں یہ کہ قریش کے کچھ لوگ یمن تجارت سے گئے. اس روایت میں زیادہ دم ہے, قریش کے کچھ لوگ تجارت کے لیے گئے, اسی نئے والے ڈیکور بیت اللہ کے قریب دے گئے, وہ کھانا پکا رہے تھے وہاں سے آگ کی چنگاری اٹھی اور اتفاق سے بیت اللہ کو ان کے جلا کر کے خاص کر دیا. بادشاہ نے یہ سمجھا کہ اتنے جان بوجھ کر کے کیا ہے, یہ قریش کا ہے, اور چونکہ قریش والے وہاں اصل بیت اللہ کو مانتے ہیں لہٰذا ان کو یہ دیکھا نہیں گیا, لہٰذا انہوں نے اس کو جلا دیا. بہرحال جو بھی وجہ ہو, اب رہا نے یہ طے کیا جو کہ یمن کا جو ہے وہ انصاف تھا, کتاب ہم جو ہے وہ بیت اللہ کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. اب رہا نے ہاتھی کلشکر تیار کیا اور بیت اللہ پر حملے کی تیاری کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی تو پیدا ہی نہیں ہوئے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے جتنے واقعات ایسے ہوئے ہیں, ایک تو ہوتا ہے موجودہ, معلوم ایک لفظ آپ نے کبھی سنا ہی نہیں سنا, ارحاس کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ارحاس, الف ر چھوٹا ہے الف پاس. ارحاس کہتے ہیں کہ نبی جو ہونے والا ہے اس کی برکت نبوت سے پہلے جو ہے اس کا نام موجودہ نے دیا جاتا ہے, اس کو ارحاس کہتے ہیں. نیا لفظ ہے سر, بہرحال یہ ایک لفظ ہے, اس کو آپ دماغ میں رکھیں. تو یہ ارحاس ٹائپ کی چیز تھی. اب جب اس نے حملہ کیا, پوری لمبی چوڑی داستان ہے, آپ کو معلوم ہے کہ حملے میں فسوا ہو گیا اور جتنے لوگ حملے میں شامل تھے ایک صرف ساتھی تھا محمود جس کا نام تھا, وہ بچا, بقیہ کوئی نہیں بچے. اور محمود سے بچنے کی وجہ یہ لکھی گئی کہ جب بیت اللہ کے قریب یہ لوگ انہوں نے پڑاؤ ڈال دیا, پھر وہاں سے جو ہے وہ میسنجر بھیجے عبد المطلب کے پاس اور لمبی چوڑی ان کی باتیں ہوئی. تو محمود کو جب اٹھایا ہاتھی کو حملہ کرنے کے لیے, تو یہ بیت اللہ کا رخ نہیں کرتا, یہ یمن کا رخ کرتا, گھوم کے الٹ جاتا, جاتا نہیں. بہت مارا اس کو اس نے, تلوار نے بہت مارا, لیکن بیت اللہ کی طرف جانے کے لیے ہاتھی یہ تیار نہیں. زیادہ جتنے ہاتھی آئے تھے وہ سارے کے سارے وہ کیمیکل اللہ نے ڈالا کہ وہ جس پر گرتا تھا گل جاتا تھا, تو چھوٹے چھوٹے دانے تھے. اللہ تعالیٰ کو مارنے کے لیے ضروری نہیں بڑی بڑی تلواری نے, وہ چھوٹا سا معاملہ کر دیتا, بس لاکھ دو لاکھ آدمی کیا ہوتے, کنارے ہو جاتے. تو پروردگار عالم نے بیت اللہ کی حفاظت کی, اور عبد المطلب نے جو اس تاریخی جملے کو کہا کہ اللہ یہ تیرا گھر ہے, اور آج بھی اگر آپ اور ہم وہ ایمان پیدا کر دیں کہ جب آپ کے ساتھ مسائل ہوں اور آپ اللہ کے سامنے ویسے ہی کہہ دیں, تو آج بھی اللہ ویسے ہی مدد کرنے کے لیے تیار ہے. ہمارا معاملہ کیا ہے, ہم علم الیقین ہیں. جب ہم مسائل میں الجھتے ہیں سب سے پہلے تو ہم رخ کرتے ہیں دوسری چیزوں کا. ابھی کوئی بیمار ہو جائے, پیٹ میں کسی کے درد ہو جائے, تو فوراً دماغ میں بات آتی ہے دوا کھلاؤ یار. کبھی ایسا نہیں ہوتا, مصلی بچھا کر رکھا جائے اور دعا کرتے اللہ تعالیٰ بچے کو صحت دے جائے, ایسا نہیں ہوتا ہے. فوراً پہلے جب وہاں سے تھک جاتے ہیں تو اللہ کو سیکنڈ نمبر پہ رکھتے ہیں, دوا کو فرسٹ نمبر پہ رکھتے ہیں. عبد المطلب نے اللہ کو پہلے نمبر پہ رکھ کر کے پہلا ہی آخری نمبر, اللہ آپ کا گھر ہے آپ اس کی حفاظت کریں. اللہ نے کہا تم اپنے گھر کی حفاظت کرو, میں اپنے گھر کی حفاظت کرتا ہوں. اللہ نے اپنے گھر کی حفاظت کر لی, پورا لشکر تباہ ہو گیا. یہ خبر جو بات اصل بتانا چاہ رہا ہوں, یہ خبر پورے علاقے میں گونجی. کتاب یہ اب لوگوں کے دلوں میں یہ بات آنے لگی کہ بیت اللہ حقیقت میں یہ جو ہے نا یہ بڑی شان والا ہے,
اور پرستوں کے اس سے اثر ٹرسٹڈ ہے, عبد المطلب اس کے انچارج ہے اس ٹرسٹ میں, لہذا ان لوگوں کا بڑا روب داب ہوا اور ابو طالب کا وہ جملہ گونجا کہ دیکھو ابو طالب نے اللہ پر بھروسہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے ویسی مدد کی. بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی, جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوئی تو پھر تاریخ میں بڑے واقعات ہیں. اصل میں ہوتا یہ ہے نا کہ جب آدمی کسی سے عقیدت اور محبت میں بہت زیادہ چلا جاتا ہے تو پھر یہ نہیں دیکھتا کہ جھوٹ کیا ہے سچ کیا ہے. آج پیپر میں دیکھ رہا تھا, آپ بھی دیکھ لیجیے ذرا اس کے سہارا میں, عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی کرامات آئی ہے, اس پیج میں اس نے کرامت لکھی ہے. حالانکہ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ بہت پائے کے بزرگ ہیں اور سنت میں نمبر ایک پر ہے, سنت کے پیروکار ہیں. لکھا ہے 15 سال تک ایک پیر سے کھڑے ہو کے نماز پڑھتے رہے, ایک دو دن نہیں, اور ایک رکعت میں ایک قرآن پڑھتے تھے. ایک رکعت میں ایک قرآن پڑھے تو 12 گھنٹہ چاہیے, 25 منٹ قرآن میں لگتا ہے جو بغیر سمجھے پڑھتا ہے. سمجھ کر پڑھنے کا تو کوئی ٹائم نہیں کتنا لگ سکتا ہے, بغیر سمجھے پڑھے تو 25 منٹ لگتا ہے. 25 کو 30 سے انٹو کر دو تو منٹ آ جائیں گے, منٹ کو 12 سے ڈیوائڈ کر دو تو گھنٹے آ جائیں گے. تو گھنٹے 12 بنتے ہیں, 12 گھنٹے کی رات ہوتی, ایک ہی رکعت پڑھ سکتا بندہ, دوسری نہیں پڑھ سکتا. یہ اس قسم کے جب واقعات اچھا ہوتے ہیں کہ جب آدمی کسی سے غلو کرتا ہے تو اس قسم کے واقعات آتے رہتے ہیں. اب جب نبی کی یقینی بات ہے, نبی کی شان تو بہت اعلیٰ اور عرفا ہے, عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اور نبی کا کوئی موازنہ ہی نہیں ہے. اور بھی اس نے ایک لکھا ہوا ہے عبد القادر جیلانی کا, لکھا ہے کہ ساتھ کی لڑکی ہی لڑکی تھی تو انہوں نے جا کر ان سے کہا کہ حضرت آپ دعا کر دیں کہ لڑکا ہو جائے. کہا جاتا ہے جتنی لڑکی تھی سب لڑکا ہو گئے, تو پہلے پیدا ہوئے ہیں جو لڑکی پیدا ہو چکی تھی آلریڈی تو سب لڑکے ہو گئے ہیں, جا کر دیکھ لیں. یہ کوئی بات عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے کہیں لکھا نہیں, سب چھوڑنے والوں نے چھوڑا. اور یہ آپ کو ایک اصول بتا دیں, اگر ایسے کسی بزرگ سے واقعات ہو بھی جائیں خدا نہ خواستہ بفرض محال, تو کبھی بھی نہ اس کو بیان کرنا چاہیے نہ اس کی تبلیغ کرنی چاہیے. ہو سکتا ہے, ممکنات ہے کہ کبھی بات چیت ایسی ہو جائے. بعض حدیثوں میں ایسے واقعات ہیں, نبی کے علاوہ صحابہ کرام سے بعد ایسے واقعات ہیں, اس کی تبلیغ نہیں ہوتی ہے. مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ایسے واقعات اگر آپ بیان کرنا شروع کرتے ہیں تو لوگوں کے عقیدے متزلزل ہوتے ہیں, ہلتے ہیں, عقیدے میں خطور آتا ہے, اللہ پر سے اعتماد توکل ہٹ جاتا ہے, دوسری جانب چلا جاتا ہے. زیادہ ایسی تمام چیزوں سے پرہیز کرنا چاہیے. بہرحال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے وقت کے بہت سے واقعات آپ تاریخوں میں پڑھیں گے, ان میں سے ہمیں کسی بات پر اتفاق نہیں سوائے تین سے, وہ تین میں بیان کر دیتا ہوں. باقی جتنے واقعات ہیں اس پر اکثر جو اسکالرس ہیں جو حقیقت میں جو ہے وہ تصنیف نگار ہیں اور سیرت نگار ہیں, ان لوگوں نے زبردست کمنٹ کیا ہے. کتابیں تو سیرت پر بے شمار ہیں, اس میں سے چند واقعات کو, 2 یا 3 واقعات کو لوگوں نے اتھینٹک مانا ہے. تو یہ واقعات ہوئے ہیں. تو ایک واقعہ یہ ہے کہ حضرت آمنہ خود فرماتی ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ محترمہ, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو ایک عجیب قسم کا نور پیدا ہوا اور اتنا اجالا ہوا کہ پورا گھر اجالا ہو گیا اور مجھے شام کے محلات تک نظر آئے. یہ ایک روایت ہے, اس روایت کو بہت سے لوگوں نے نقل کیا ہے, لہذا اس کے صحیح ہونے کے چانس ہیں. ایک روایت. دوسری روایت یہ ہے کہ پارس کا آتش کدا جو 1000 سال سے, کیونکہ وہ لوگ آٹھ پرست تھے, آگ کی پوجا کرتے تھے, تو جس آگ کو پوجا کی جاتی تھی وہ لگاتار جلتی رہتی تھی, بجھائی بجھتی نہیں تھی, وہ 1000 سال سے جل رہی تھی. جس وقت نبی کا صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے وہ آگ بجھ گئی, وہ آگ بجھ گئی. اس پر پھر ان کے بادشاہوں نے میٹنگ کی کہ یہ پتا لگایا جائے کہ کیا واقعہ پیش آیا ہے. جب وہ میٹنگ کی تو اس میں ایک شخص نے کہا کہ حضرت آج ہم نے ایک خواب بھی دیکھا ہے. یہ واقعہ بھی صحیح ہے.
اس نے کہا تم نے کیا دیکھا بھائی؟ اس نے کہا یہ دیکھا گیا ہے خواب. اس نے بتایا اپنا کہ میں نے یہ خواب دیکھا ہے کہ اونٹ جو ہے وہ اس علاقے میں پورے 1200 اس علاقے میں داخل ہوئے ہیں. تو بادشاہ نے باب لگ روایت میں کہ بادشاہ نے خود بھی دیکھا. بہرحال انہوں نے دیکھا, دیکھ کر کے کہا اس کی تعبیر کیا ہے. انہوں نے ایسا لگتا ہے کہ عرب میں کوئی زبردست واقعہ پیش آیا ہے. ایک یہ روایت صحیح ہے. تیسری بات کہ اس کے دربار میں جو کیا کہتے ہیں ڈیکوریشن کے لیے فیس لگی رہتی. کئی مسجد وغیرہ آپ نے دیکھا ہوگا نا کنگورے جیسے کہتے ہیں, اس میں سے 14 کنگورے جو ہے وہ ٹوٹ کر کے گرے. زلزلہ آیا اور اس میں سے 14 کنگورے ٹوٹ کر کے گرے. پھر اس پر تحقیق ہوئی تو پتا چلا کہ آج ایسا عرب میں اس کا پیدا ہوا ہے. اب اس سے وہی ریلیٹڈ بڑی کہانیاں ہیں. بہرحال اتنی بات ہے. ایک بات جو سب سے زیادہ صحیح وہ یہ ہے کہ سب سے زیادہ تکلیف جنوں کو ہوئی. اس افران میں ذکر ہے جنوں کو تفصیل ہوئی کہ آپ ہمارا جو جانا تھا ہم اوپر جاتے تھے اور ایک بہت اوپر تک جاتے تھے, تھوڑا پورے بریکر لگا دیے گئے ہیں اور ایک دم پہرا دے دیا گیا ہے اور کسی کو آنے کی اجازت نہیں ہے. یہ پتا لگا ہو دنیا میں ایسا کیا ہو گیا ہے کہ ہم لوگوں کا جانا آسمان پر بند کر دیا گیا. یہ پورا یہ تقریباً واقعہ قرآن کریم میں ذکر ہے. تو ان کی پوری ٹیم نکلی تلاش کرتے ہیں یہ, لیکن یہ واقعہ نبی کی پیدائش کا نہیں ہے بلکہ نبی کے نبوت کے وقت کا ہے. کس کے وقت کا ہے؟ نبی کے نبوت کا وقت کا ہے. جس وقت آپ نے نبوت اناؤنس کیا اس وقت یہ پہرا بٹھایا گیا. تو پھر بعد میں پتا چلا جنوں کو کہ آپ ایک نبی پیدا ہوئے ہیں. پھر ان سے ان کی ملاقات ہوئی. ملاقات ہونے کے بعد ان کے ہاتھ پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر وہ لوگ مسلمان بھی ہوئے. تو اس طریقے سے کچھ واقعات صحیح ہیں. باقی لوگوں نے تاریخ نگاروں نے اپنی اپنی مرضی سے بہت کچھ جو ہے وہ گڑھا ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ سیاستہ جو حدیث کی کتاب ہے اس میں شاید ہی کوئی واقعہ لکھا ہے. حدیث کی جو سیاستہ معلوم ہے سیاست جمع ہے صحیح کی. صحیح کا جو پلورل ہے انگلش میں اس عربی میں وہ سیاح ہے. اور سکہ کہتے ہیں اس کو چھ صحیح کتابیں. ان چھ صحیح کتابوں میں یہ واقعات جتنے بیان کیے جاتے ہیں کہ رات پلا ہوا اور یہ ہوا اس میں سے ایک واقعہ چلا ہے. مطلب کوئی واقعہ نقل نہیں ہے. اس لیے میں نے احتیاط اور محتاط انداز میں آپ کے سامنے اتنی باتیں رکھ دی. بہر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش یقینی بات ہے کہ سارے عالم کے لیے ایک بہت بڑی خوشخبری کی بات ہے. اور عبد المطلب جن پہ آپ کو معلوم ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نام رکھا گیا محمد, ایک روایت میں تو آتا ہے کہ یہ خواب دیکھا عبد المطلب نے کہ ہونے والے بیٹے کا نام محمد رکھا جائے. اور حضرت آمنہ نے ان کا نام احمد رکھا. تو مل کر کے ہو گیا محمد احمد. حقیقت میں عجیب بات ہے کہ عرب کی تاریخ میں محمد نام کا کوئی آدمی ہی نہیں, کسی کا نام ہی نہیں تھا اب تک. عجیب اللہ تعالیٰ نے اس نام کی حفاظت فرمائی تھی کہ کہیں کوئی کنفیوز ہونے کا سوال ہی نہیں اٹھتا ہے. اور پوری اس پر بعد لوگوں نے پوری بحث کی ہے, جرا کیا ہے, تحقیق کی ہے اور اس پر ریسرچ کی ہے باقاعدہ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو محمد نام رکھا گیا یہ عرب میں کسی کا نام موجود نہیں تھا. لہٰذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ نام رکھا گیا. نام رکھنے کے بعد عربوں کے دستور کے مطابق جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ, عربوں کا ایک دستور تھا. حالانکہ ہم لوگوں کے لیے یہ عجیب لگتا ہے کہ جب بچہ پیدا ہو تو اس کو جو ہے دودھ پلانے کے لیے ظاہر کی عورتوں کو ہائر کیا جائے, کیونکہ ہمارے یہاں ایسا کوئی رواج ہے نہیں اور نہ ہم اس کو جانتے ہیں. لیکن عربوں میں یہ بڑی کامن چیز ہے. وجہ اس کی کیا ہوتی ہے؟ خاص کر مکے کے, یہ جو مکے کے لوگ تھے ان کو اپنی زبان سے بڑا ناز تھا, اس لیے یہ اپنے کو عربی کہتے ہیں عرب اور دنیا کو اجمی کہتے ہیں. اجمی کے معنی ہوتا ہے گونگا. عربی کا جو اپوزٹ ہے جو ضد ہے وہ اجمی ہے. اجمی کے معنی ہے کیا؟ گونگے کا. مطلب کیا کہ پوری دنیا گونگی ہے زبان کے لحاظ سے. اگر لٹریچر اور لٹریسی کسی کے پاس ہے تو ہمارے پاس ہے. اچھا آپ سوال ہے کہ دنیا میں بڑی بڑی زبانیں ہیں, پھر وہ ان کو کہتے ہیں کہ حقیقت کیا ہے
کہ تم اگر کسی چیز کو کہنا چاہو تو بہت سی چیز تم جب تک اس کے لیے دو دو تین تین لفظ نہیں بولو نا تب تک اس کے اندر وہ معنی پیدا نہیں ہو سکتا ہے. عربی زبان ایک ایسی زبان ہے کہ ہم ایک ہی لفظ بولتے ہیں اور خود بخود اس کے معنی پیدا ہو جاتے ہیں. مثال دیتا ہوں آپ کو تاکہ بات کلیئر ہو. اگر ایک آدمی سے آپ کہیں کہ ادو لنا سر میرے لیے دعا کرنا, کیا کرنا؟ میرے لیے دعا کرنا. اگر وہ جاہل قسم کا بچہ ہے اگر وہ کہہ دے ادو علی ہی, مطلب کیا ہمارے لیے دعا کرنا, ہمارے لیے کیا کرنا؟ دعا کرنا. ادول ادو علی ہی, میں نے اس کے لیے دعا کی. یہاں اعلیٰ اور نام کی وجہ سے معنی پورا چینج ہوا. اس بنیاد پر ان کے یہاں بہت سی ایسی چیزیں ہیں. مریض ہے مگر ایک بچہ آیا بیمار ہے, بیمار ایک. اب اگر آپ کہنا چاہتے ہیں کہ تم بن رہے ہو بیمار نہیں ہو تو اردو میں کوئی ایسا لفظ نہیں کہ آپ اس کو کہہ سکیں کہ آپ بیماری, آپ کو جملہ پورا بولنا پڑے گا کہ آپ بیماری بنا رہے ہیں, اتنا پورا سینٹینس. ان کے پاس ایک لفظ ہے تمہارضا. تمہارضا کا مطلب یہ ہے کہ تم ایکٹنگ کر رہے ہو بیماری کی, بیمار نہیں ہو. جبکہ ہم کو اگر یہ جملہ کہنا ہو کہ تم ایکٹنگ کر رہے ہو تو پورا جملہ بولنا پڑے گا, تم بیماری کی ایکٹنگ کر رہے ہو. تب جا کر کے وہ معنی نکلے گا, وہ ایک جملہ بولے گا تمہارضا کہ تم بیماری کی ایکٹنگ کر رہے ہو. اس بنیاد پر وہ دنیا کو بولتے ہیں گونگا اور اپنے کو بولتے ہیں ہمارا بھی. تو ان کو یہ خطرہ تھا کہ مکے کو, کیونکہ مکہ بازار تھا, یہاں پر دنیا بھر کے لوگ جو ہیں وہ آیا کرتے تھے. تو جب دوسرے ملکوں کے لوگ آتے ہیں نا تو زبان پر اس کا بڑا زبردست اثر پڑتا ہے. جیسے یہ عرب دنیا ہے, دبئی ہے یا یہ بحرین ہے, قطر ہے, ان سب کی جو عربی ہے وہ مسٹیکل ہے, اچار ہے. بولتا ہے بن ندی دریچا, ایک عربی بولتا ہے بن ندی دریچا. بند بھی عربی نہیں, دریچہ بھی عربی نہیں, سے لفظ بھی نہیں موجود ہے. اور اچھا اچھا رب بولتا بند دے دریچہ, دریچہ بند کر گئی. جب لوگ آتے ہیں تو زبان ایسے بگڑتی, تو ان کو اپنی زبان سے بڑا ناز تھا کہ ہماری زبان جو ہے. تو یہ کیا کرتے تھے, مکے سے ہٹا دیتے بچے کو. آج کہتے کوئی نہ کہ بچہ 7 سال تک ساری چیزیں پک اپ کر لیتا ہے جو اس کے دماغ میں آتا ہے. یہ اس وقت بھی کیا کرتے تھے کہ 7-8 سال تک بچے کو مکے میں آنے نہیں دیتے تھے, ایسے گاؤں اور دیہات میں رکھتے تھے جہاں پیور عربی بولی جاتی ہے, ایک دم خالص عربی. اس بنیاد پر بھی جو ہے ان کے یہاں دودھ پلانے کا سسٹم تھا کہ مکے میں رہیں گے تو زبان خراب ہوگی, یہ عربی نہیں رہ جائے گی, اس میں کیا ہو جائے گا, مکس ہو جائے گا. اس بنیاد پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بھی دایا جو ہے وہ چلاتی گئی. وہ خود آتی تھی کرایہ کی دایا, آ کر کے بچوں کو دیکھتی تھی, طے کرتی تھی, طے کرنے کے بعد بچوں کو لے جاتی تھی, دودھ پلاتی تھی, اور پھر کچھ دن کے بعد 6 مہینے 1 سال بھر کے بعد لالا کر کے والدین کو دکھلا دیتی تھی. جب تک کہ 2 سال تک کا بچہ رہتا تھا اس وقت اس کو دودھ پلاتی رہتی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب پیدا ہوئے تو 7ویں دن جو ہے ان کا عقیقہ ہوا. عقیقہ تو حالانکہ اسلام میں 7ویں دن ہے, لیکن ان کے یہاں یہ عرب کلچر تھا پہلے سے عقیقے کا. آپ کو ایک جملہ اور بولتا جاؤں کہ بہت سے الگ عرب کلچر کو, یہ بات جو کہہ رہا ہوں اس کو تھوڑا سا پکڑنے کی کوشش کریں ورنہ باؤنڈ کر جائے گا. بہت سے عرب کلچر کو اسلام نے اپروول دے دیا اسلامک کلچر کے نام پر. اس میں سے ایک یہ بھی ہے, جیسے نکاح ہوتا ہے, نکاح کا جو آپ کا سسٹم ہے کہ دو گواہ ہو, دونوں راضی ہو اور مہر ہو, یہ سسٹم بھی عرب کا سسٹم ہے جس کو نبی نے اپروول دے دیا اور اسلامک سسٹم میں کنورٹ ہو گیا. لیکن حقیقت میں یہ پہلے سے چلا آ رہا تھا. تو 7ویں دن عقیقہ ہوا, ایک روایت میں آتا ہے کہ 7ویں دن ختنہ ہوا. ایک روایت میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیدائشی ختنہ سمیت پیدا ہوئے تھے, یہ بھی ایک روایت ہے. زیادہ صحیح بات یہ ہے کہ آپ پیدائشی ختنے لیتے, اس پر زیادہ روایتیں ہیں ہمارے پاس. لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا نے اس موقع پر اچھی سی دعوت کی, عقیقہ کیا, عقیقہ بھی کیا اور کیا کہتے ہیں وہ ختنے کے لیے کھانا بھی کھلایا. تو بعض لوگ کہتے ہیں کہ ختنے کے نام پہ کھانا کھلا دیا, لہذا لوگ سمجھے کہ ختنہ ہوا. ختنہ نہیں ہوا, حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے پیدائشی مختوم تھے, ختنہ ہوا تھا. لہذا وہ 7 دن کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی والدہ کے پاس رہے. جتنی چیزیں بچوں میں ہوتی ہیں وہ کوئی چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نہیں تھی.
مطلب جیسے بچے ماں کو بہت ستاتے ہیں، روتے ہیں، ذہن تکلیفتے ہیں، کوئی چیز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہیں تھی. اور جب بچہ پیدا ہوتا ہے نا بچہ، تو بہت زور سے چیختا ہے، معلوم ہے روتا ہے نا. اور اگر بچہ پیدا ہونے والا نہیں رویا تو جو اس کے ساتھ میں لوگ رہتے ہیں وہاں سے جو لوگ عورتیں رہتی ہیں وہ سمجھتی ہیں کہ بچہ جو پیدا ہوا وہ بڑا ہوا ہے. اور وہ چیختا کیوں ہے؟ بڑی دادا جیسے پیدا ہوتا ہے شیطان اس کو زور سے چٹکی کاٹتا ہے. وہ جب زور سے چٹکی کاٹتا تو نہیں چیختا بےچارا. دو بچوں کے بارے میں ہے کہ دو بچوں کو شیطان چٹکی نہیں کاٹے. ایک تو اللہ کے رسول کے بارے میں ہے، کیونکہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت آمنہ حمل سے تھی تو اس وقت انہوں نے دعا کی تھی کہ اللہ ہمارے اس بچے کو، ہونے والے بچے کو جو ہے وہ آپ کے کام کے سر سے حفاظت کی. جو ایک روایت میں آتا ہے جس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ نے ان کی حفاظت کی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ جب پیدا ہوئے تو سجدے کی حالت سے پیدا ہوئے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کیے تھے کیونکہ شیطان قریب نہیں آتا تھا. اور دوسرے جو ہے وہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ہے. عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں ہے، اور عیسیٰ کی والدہ کے بارے میں، مریم علیہ السلام کے بارے میں بھی ہے. کیونکہ مریم کو جو حمل ہوا وہ تو اللہ کی جانب سے قدرتی طور پر ہوا. جو ابھی عیسیٰ علیہ السلام کی نانی تھی، حضرت مریم کی جو والدہ تھی، انہوں نے یہ دعا کی تھی کہ اللہ ہمارے خاندان کو شیطان کے سر سے بچانا. تو ان کا خاندان یہ مریم تھی، اور مریم کے ایک بیٹا ہوا، اس کے بعد وہ کوئی خاندان ہوا نہیں ہوا، کیونکہ مریم کی کوئی اولاد ہی نہیں. عیسیٰ علیہ السلام کی کوئی اولاد ہی نہیں. عیسیٰ علیہ السلام بعد میں آئیں گے، شادی ہوگی، اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ شیطان چٹکی کاٹتا کہ نہیں کاٹتا. بہرحال وہ بچہ جو روتا ہے اس کے پیچھے یہ راز ہوتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ ساری روایتیں موجود ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بڑے اطمینان سے رہتے تھے. بہرحال انہوں نے، آمنہ نے یہ بھی چاہا کہ ان کا بچہ بھی جو ہے وہ کوئی لے جائے عورتیں. تو سب سے پہلے تو ان کو جو دودھ پلایا وہ صہبا ہے، یہ ابو جہل کی لونڈی ہے. کچھ دن انہوں نے دودھ پلایا ہے، انہوں نے حضرت حمزہ کو بھی دودھ پلایا ہے. اس لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حمزہ جو ہے نا وہ ہمارے رضائی بھائی بھی ہے اور ہمارے چچا بھی ہے. رضائی بھائی بھی ہے اور چچا بھی. اس نے اس لونڈی نے اور بھی لوگوں کو دودھ پلایا ہے. بعض روایتیں یہ ہیں کہ وہ اسلام لے آئی تھی. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ فتح کیا آپ نے، تو آپ نے حضرت صہبا کے بارے میں پوچھا کہ صہبا کہاں ہے، ان کو بلاؤ. تو پتا چلا کہ صہبا کا انتقال ہو گیا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ان کے کوئی قریبی رشتے دار ہیں تو ان کو بلاؤ. میں ان کے ساتھ اس نے سلوک کرنا چاہتا ہوں، وہ میری رضائی جو ہے ماں ہے، کیا کرنا ان کے ساتھ اس نے سلوک کرنا چاہتا ہوں. تو کچھ ہی انہوں نے دودھ پلایا. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو حلیمہ سعدیہ بڑی مشہور جو ہے یہ مسلمان ہوئی بعد میں، اور حلیمہ سعدیہ جب آئیں تو یہ جب جس اوٹنی پر آئی تھی تو وہ اوٹنی بڑی لاغر تھی، تو ایک ساتھ پوری ٹیم نکلتی تھی، شہروں میں جاتی تھی اور لوگوں سے دریافت کرتی تھی بھائی اگر کسی کو دودھ کھلانا ہے تو آپ بتائیں. تو یہ ان کی اونٹ چونکہ لوٹنی کمزور تھی، تو وہ ٹیم میں جب چلی تو مکہ پہنچتے پہنچتے یہ لیٹ ہو گئی. لوگ آئے اپنا اچھے اچھے گھروں میں، یقینی بات ہر آدمی چاہتا تھا کہ جو ہے وی آئی پی گھر سے ہم کو بچہ ملے تاکہ ہماری خدمت زیادہ ہو. تو جو بھی عورت پہنچتی ہے پتا چلتا کہ یتیم ہے نا، تو کوئی عورت دینے کے لیے تیار نہیں ہوتی. اب آخر میں حلیمہ سعدیہ آئیں، اب ان کو سارے بچے وی آئی پی کے اڑ گئے تھے، کوئی بچے تھے ہی نہیں جو پیسے والے لوگ تھے. تو حلیمہ سعدیہ نے کہا کہ خالی ہاتھ جانے سے بہتر یہ ہے کہ میں اسی بچے کو لے لوں. اس لحاظ سے انہوں نے جو ہے وہ حضرت آمنہ سے کہا کہ نہیں، میں ان کی خدمت کروں گی، میں دودھ پلاؤں گی. یہ لے کر کے چلی. جیسے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اوٹ کے عہدے پہ رکھا، وہ اٹھنے جو بہت دھیرے چل رہی تھی اس نے سر پر بھاگنا شروع کیا. اب جب سر پر بھاگنا شروع کیا تو یہ جو ان کے ساتھ میں ان کی سہیلیاں آئی تھیں وہ ساری کی ساری اٹھنے پیچھے رہ گئی. تب تک تو سب بھاگی چلی جا رہی ہے. تو ان لوگوں نے پوچھا حلیمہ سے، حلیمہ کیا کر رہے تھے بھائی، تو تیری اٹھنی بڑی ہی ایک دم ڈنڈا مارے پر بھی نہیں چلتی تھی اور اب یہ ہوا سے باتیں کر رہی ہے. تو آمنہ ان کو، حلیمہ کو اسی وقت یہ احساس ہو گیا کہ یہ بڑا برکت والا بچہ ہمارے ہاتھ لگ گیا ہے. اندر اندر یہ بہت خوش ہوئی. اور بہرحال جب پہنچی تو یہ جو حلیمہ سعدیہ کے شوہر تھے، تو گھر میں بکریاں تھیں، تو وہی بکری کا دودھ وہ لوگ پیتے تھے، کیونکہ جن کو دودھ کھلانا ہوتا ہے ان کو زیادہ دودھ پینا بھی پڑتا ہے. تو اب وہ بکریاں تھیں، صحت کا زمانہ تھا،
دودھ ہوتا نہیں تھا تو یہ بکریاں تھوڑا موڑا دودھ دیتی تھی نا، لیکن دادلن کے گھر پہنچے تو بکریاں جو ہیں وہ جہاں سے چر کر آئے ماشاء اللہ دودھ ہی دودھ. اب اس گاؤں کے لوگ کہیں کہ جہاں حلیمہ سادہ کی شادیاں کی بکریاں چلتی ہیں تو لوگ کسی طرح کہ ان کی بکریاں روزانہ پیٹ بھر بھر کے آتی ہیں، اتنا دودھ دے رہی ہیں، تو ہماری بکریاں جو ہے وہ ایک دم پیٹ چھپتے چھپتے آتی، وہاں جا کر کے کیوں نہیں چراتی؟ تو کہا بھائی وہاں چڑھاؤ نہیں چڑھاؤ، اس معاملہ یہی ہے. تو بہرحال یہ برکت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حلیمہ سادیہ نے خوب لوٹا، اور اب ان کے دل میں یہ ہوا کہ زیادہ سے زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے ساتھ رہے، کیونکہ ان کی برکت محسوس ہو رہی تھی اور آپ بچپن سے انصاف پسند تھے، کیونکہ ایک بچی تھی اور دودھ پلاتی تھی حلیمہ سادیہ. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کبھی بھی جو ہے نا دونوں طرف دودھ نہیں پیتے تھے، ایک کی طرف دودھ پیتے تھے اور دوسرا دودھ جو ہے وہ اپنی بہن کے لیے چھوڑ دیتے تھے، وہ ان کی رضائی بہن تھی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپن جو دو سال کا گزرا، دو سال کے بعد یہ لے کر کے آ گئی مکے اور کہا کہ آمنہ سے کہا کہ اگر آپ اجازت دیں تو بہانہ بنایا کہ یہاں ڈر ہے اور بچہ جو ہے وہ ابھی ہم سے بہت ہلا ہوا ہے، اگر آپ ہمارے ساتھ کچھ دن کے لیے اور رکھ دیں تو بڑا اچھا ہوگا. اب یہ ساری باتیں بنا کر کے دوبارہ کے پچھلے بچے کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پھر وہ لے کر کے اپنے قبیلے میں چلی گئی اور پھر وہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرتی رہی. پھر ایک واقعہ ایسا پیش آیا کہ جس کی وجہ سے وہ گھبرا کر کے مکہ آئیں اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے حضرت آمنہ کے حوالے کر دیا. وہ واقعہ کیا ہے، اسی پر اپنی بات ختم کرتے ہیں. وہ واقعہ یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ بکری چرا رہے تھے، ان کی دو فرشتے آئے اور آ کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے لٹال دیا، اور لٹانے کے بعد ان کا سینہ چاک کر دیا، جس کو آپ جو ہے وہ شخص قدر کہتے ہیں. سینہ چاک کر کے دل نکالا، دل نکال کر کے اس کو دھلا، دھلنے کے بعد اس میں سے ایک ٹکڑا تھا وہ نکال کر کے پھینک دیا، اور اس کے بعد دل اسی جگہ رکھ کر کے. اب یقینی بات ہے کہ یہ آپریشن جو جبریل علیہ السلام نے کیا، اس پہ جو صحیح روایت ہے یہ روایت تو صحیح ہے کہ بعض صحابی نے یہ بیان کیا بعد میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو جوان ہو گئے اس کے بعد، کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے پر وہ نشان دیکھا ہے جو نشان اس آپریشن کے بعد تھا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا. اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ نہیں خبر یہ کیا ہو رہا ہے. بہرحال ان کے ساتھ ان کا بھائی تھا، وہ بھاگا ہوا نن حلیمہ کے پاس گیا کہ ہمارا بھائی جو پرسی ہے، قریش کو کرسی کہتے ہیں، کہا ہمارا بھائی جو پرسی ہے وہ وہاں کھڑا ہوا تھا، دو آدمی ہیں انہوں نے ڈال دیا اور اس کا سینہ چاک کر دیا، میں دیکھ کر گھبرا کر کے آ گیا ہوں. اب تو حلیمہ جو ہے وہ پیر سے زمین سرک گئی. بادی بھاگی آئیں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہیں اور ایک دم جو ہے وہ ایک دم چہرہ جو ہے وہ عجیب طریقے سے پریشان کی حالت میں ہے اور کچھ بات نہیں کر رہے ہیں. بہرحال ان کو ایسا لگا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کے اثرات ہو گئے. کیا ہو گئے؟ جن کے اثرات ہو گئے. وہ گھبرا گئے اور گھبرا کر کے انہوں نے اس واقعے کے بعد اپنے شوہر کا مشورہ کیا کہ دیکھو بڑا قیمتی بچہ ہے یہ، خدا نہ خواستہ اگر ہمارے یہاں رہتے ہوئے کوئی بات ہو گئی تو ہم بہت بڑی بات ہو جائے گی، لہٰذا ان کو کسی طرح ان کے ماں کے حوالے کرو. اور بھائی ایسا ہے کہ معلوم نہیں عجیب غریب بات ہے. تو جا کر کے جب انہوں نے حلیمہ سادیہ کو ہینڈ اوور کیا تو انہوں نے نچوڑ طور پر سوال کیا کہ تم تو بڑی تعریف کر کے لے گئی تھی، چاہتی تھی کہ ہم اور دن رکھیں، ہم نے تو مانگا بھی نہیں اور تم لے کر کے آ گئی. کہا نہیں، اب اگر بچہ بڑا ہو گیا ہے کھانے پینے لگا ہے، اب وہ بات اصل نہیں بتا رہی ہے، کیا بچہ بڑا ہو گیا ہے کھانے پینے لگا ہے، اب آپ اپنے ساتھ رکھیں. تو انہوں نے کہا نہیں، صحیح صحیح بات بتاؤ کیا بات ہے. تب انہوں نے کہا کہ مجھے لگتا ہے کہ اس کے اوپر جو ہے کسی بات ہو گئی ہے، جن کے اثرات ہو گئے ہیں. تو حضرت آمنہ نے بڑے ہی وقوف سے اور کانفیڈینس سے بات کہی کہ دیکھو یہ بچہ عام بچہ نہیں ہے، زیادہ اس کے اوپر ان شاء اللہ کسی دن چنتا کوئی ایسا ہونے کے کوئی چانسز نہیں ہے. بہرحال میرا بچہ آپ میرے حوالے کر دیں، چلے گئے ان شاء اللہ زندگی رہی تو اس کے بعد جو ہے وہ گفتگو ہوگی. واپر گاوانا الحمد للہ رب العالمین. اچھا نظیر بھائی، کل پروگرام کر پائیں گے کہ نہیں کر پائیں گے؟ کل کیا جائے؟